الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. آج کی تراویح میں 13واں جز پڑھا گیا، جو سورہ یوسف کے آخری نصف حصے اور سورۃ الرعد مکمل اور سورہ ابراہیم پر مشتمل ہے. درس کے لیے میں نے سورہ یوسف کی آیت کا انتخاب کیا ہے، وہ آیت جس آیت پر حضرت یوسف علیہ السلام کے قصے کا اختتام ہوتا ہے، تقریباً پورا آدھا پارا. وما من دابہ میں شروع ہوتا ہے یہ قصہ، تو پورا آدھا پارا، بلکہ آدھے پارے سے زائد سمجھیے، حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ پوری تفصیل کے ساتھ، اور وہ ختم ہوتا ہے اس آیت پر جو آیت نے ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے. یوسف علیہ السلام کا واقعہ خود قرآن مجید نے اس کو احسن القصص قرار دیا ہے، یعنی قرآن کے واقعات میں سب سے اچھا واقعہ، قرآن میں مذکور قصوں میں سب سے اچھا قصہ. اس میں جتنا ہم غور کریں گے بڑے سبق ہیں، زندگی کے لیے بڑے سبق ہیں یوسف علیہ السلام کے واقعے میں، کہ زندگی میں کیسی دشواریاں آتی ہیں، بڑے بڑوں کی زندگی میں، پیغمبروں کی زندگی میں کتنی تکلیفیں آئیں. اس لیے زندگی کے سلسلے میں یہ تصور کہ یہ آرام کا سفر ہے، یہ تصور نہیں، یہ مشقتوں کا سفر ہے. لیکن اللہ کا وعدہ ان مع العسر یسرا، تکلیفوں کے بعد، مشقتوں کے بعد آسانیاں بھی آتی ہیں. یوسف علیہ السلام کی زندگی اس کا سب سے بہترین نمونہ، کیسے نشیب و فراز ان کی زندگی میں آئے، کیسا اتار چڑھاؤ ان کی زندگی میں دیکھنے کو ملتا ہے. دیکھو، بچپن میں ماں باپ سے جدا کیے جاتے، یہ خود کتنا بڑا زخم ہے، بچپن میں ماں باپ سے جدا کیا جانا، اس کے بعد کنویں میں ڈالے جاتے ہیں، اللہ اللہ، کنویں میں پھینک دیا جاتا ہے یوسف علیہ السلام کو. کتنا بڑا امتحان، اللہ نے زندگی رکھی تھی، کنویں سے اٹھا لیے گئے، قافلہ آیا، بازار میں بیچے جاتے ہیں، چند درہموں میں بیچے جاتے ہیں، مارکیٹ میں، جس طرح اس زمانے میں غلامی کا زمانہ تھا، انسان مارکیٹ میں بکتے تھے، تو مصر کے بازار میں یوسف علیہ السلام کو بیچا جاتا. وہ قافلے والے اٹھاتے ہیں نا ان کو، کنویں سے لے جا کے بازار میں بیچ دیتے ہیں. دیکھو، ایک پیغمبر جو آگے چل کے پیغمبر بننے والے ہیں، ان کی زندگی شروع سے ہی کتنے چیلنجز سے بھری ہے، ماں باپ سے جدائی، بھائیوں کے حسد کے شکار، کنویں میں ڈالے گئے، بازار مصر میں بیچے گئے، اور پھر شاہی محل، کیونکہ خریدا، عزیز مصر خریدا، تو شاہی محل میں آئے، شاہی محل میں آئے تو وہاں بڑا امتحان، ان کی اخلاق و کردار اور ان کی ایمان و استقامت کا امتحان آ گیا. جب عزیز مصر کی بیوی ان پہ فدا ہو گئی اور ہر طرح سے انہیں نعوذ باللہ برائی پہ آمادہ کرنا چاہا، یوسف علیہ السلام استقامت کی چٹان بن گئے، پہاڑ بن کے کھڑے ہو گئے یوسف علیہ السلام. اور پھر اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ پھر ایک اور آزمائش، اور وہ ہے جیل، قید خانہ. غلطی یہ کرتی ہے عزیز مصر کی بیوی، اور پھر یوسف علیہ السلام کو الزام ڈال کے جیل میں ڈلواتی ہے، تو یوسف علیہ السلام کو قید خانہ جانا پڑتا ہے. دیکھو کتنے چیلنجز سے بھری زندگی ہے، اور یہ اللہ کے نبی، اللہ کے رسول ہیں، یہ سمجھ رہے ہیں؟ تو اللہ اپنے محبوب بندوں کو بہت آزماتا ہے، یاد رکھنا، اس کا قانون ہے وہ، اس کے نزدیک جو محبوب ہوتا ہے ان کو بہت آزماتا اللہ تعالیٰ.
اور بعد میں اس کے بعد اس کے بعد تو پورا مصر اللہ نے ان کے ہاتھوں میں دے دیا. قید خانے سے جب نکلے قید سالی آئی تو رب العزت نے انہیں جو فن عطا کیا تھا ہنر عطا کیا تھا اس سے انہوں نے مصر کی خدمت کی. قید خانے سے جب نکلے تو سیدھے انہیں مصر کا فائنانس منسٹر بنا دیا گیا, وزیر مالیات بنا دیا گیا, اور اس کے بعد تو مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے یوسف علیہ السلام. کئی آزمائشوں کے بعد مصر کے کرتا دھرتا بن گئے اور مصر کا تخت و تاج ان کے ہاتھ میں آ گیا. اور ماں باپ سے جو بچپن میں جدا ہوئے تھے اللہ نے پھر سے ماں باپ سے ملایا. واقعہ اسی پہ ختم ہوتا ہے, ماں باپ سے ملاقات ہوتی ہے, بھائیوں سے ملتے ہیں, بھائی معافی مانگتے ہیں وغیرہ وغیرہ. اس کے بعد جب قصہ ختم ہوتا ہے ماں باپ مل گئے, بھائی مل گئے, ساری فیملی ایک ہو گئی, بھائیوں نے اپنی غلطی پہ معافی مانگ لی, تو قصہ ختم ہوتا ہے یوسف علیہ السلام کی دعا پر. جو دعا کہ میں نے جو آیت میں نے پڑھی وہ دعا ہے. یوسف علیہ السلام دعا کرتے ہیں, دیکھیے اس میں یہ دعا ایسا نہیں کہ صرف یوسف علیہ السلام, پہلا جملہ یوسف علیہ السلام کے لیے خاص تھا, اس کے بعد کے جو جملے ہیں یوسف علیہ السلام کی دعا کے وہ ہم بھی مانگ سکتے ہیں. کہا رب قد آتیتنی من الملک وعلمتنی من تأویل الاحادیث, یہ جو ہے یوسف علیہ السلام کے ساتھ خاص. کہا پروردگارہ تو نے مجھے بادشاہت عطا کی, تو نے مجھے سلطنت عطا کی, اقتدار عطا کیا, وعلمتنی من تأویل الاحادیث, اور خوابوں کی تعبیر کا علم تو نے مجھے دیا. فاطر السماوات والارض, اے زمین و آسمان کے پیدا کرنے والی ذات, انت ولی فی الدنیا والآخرہ, دنیا اور آخرت میں تو ہی میرا دوست ہے, تو ہی میرا ولی ہے, تو ہی میرا دوست ہے, تو ہی میرا مددگار ہے. ایک چیز میں تجھ سے مانگ رہا ہوں. کہا کیا؟ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین, اب بس دنیا سب کچھ کر لیا میں, دنیا میں سب کچھ ہو گیا, اب بس ایک ہی التجا, ایک ہی آرزو, ایک ہی مراد اور ایک ہی تمنا ہے پروردگار, اور وہ بھی پوری کر دے. وہ کیا ہے؟ توفنی مسلما, ایمان کی حالت میں موت دے دے. اللہ اکبر, دیکھ رہے ہیں آپ کیا مانگ رہے ایک نبی, کیا پوچھ رہے ایک نبی, اور وہ بھی مصر کے تخت پہ بیٹھے ہوئے مانگ رہے ہیں. تو آخر یہ کتنی بڑی چیز ہوگی یہ. کہا کہ توفنی مسلما, مجھے اسلام پر قائم رہتے ہوئے, اسلام پر قائم رہنے کی حالت میں, ایمان کی حالت میں موت دے دے. والحقنی بالصالحین, اور موت دے کر مجھے اپنے نیک بندوں سے ملا دے پروردگارہ. اللہ اکبر, کیا مطلب؟ اس کو کہتے ہیں حسن خاتمہ. یوسف علیہ السلام اللہ تبارک و تعالی سے حسن خاتمہ مانگ رہے ہیں, اس لیے کہ وہ نبی ہیں, وہ رسول ہیں, وہ جانتے ہیں اللہ کے نزدیک, اللہ کے قانون میں زندگی کا خاتمہ کتنی اہمیت کا حامل ہے. ہمارے انجام کے سلسلے میں یاد رکھو بھائی, جنت و جہنم کا جو انجام ہے اس کے سلسلے میں ہماری زندگی کے خاتمے کا بڑا عمل دخل ہے. خاتمہ کس حالت میں ہو رہا ہے؟ خاتمہ اگر اچھی حالت میں ہو رہا ہے, شریعت کے پابند ہیں ہم, لوگوں کے حقوق ہم نے ادا کر دیے ہیں, کسی کا کوئی حق ہم پہ باقی نہیں, گناہوں سے دور ہیں, اعمال صالحہ کر رہے ہیں, دین سے نزدیک ہیں, دین پہ چل رہے ہیں, اس حالت میں اللہ ہمیں اگر بلا لیتا ہے تو ہم سے زیادہ خوش نصیب کوئی اور نہیں. نہیں خاتمہ برائی پہ ہو, کوئی سنیما تھیٹر میں بیٹھے سنیما دیکھ رہا ہے, انتقال ہو گیا, نعوذ باللہ من ذلک, کوئی موسیقی سن رہا ہے, گانے سن رہا ہے, سنتے سنتے انتقال ہو گیا, نعوذ باللہ من ذلک, کوئی پھونک رہا ہے, پھونکتے پھونکتے سگریٹ پیتے انتقال کر گیا, نعوذ باللہ من ذلک. زندگی کا خاتمہ ہمارا انجام طے کرے گا. اسی لیے پیارے نبی فرماتے ہیں انما الاعمال بالخواتم, کہ اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے.
خاتمہ اچھا ہونا چاہیے اور یہ چیز شیطان بھی جانتا ہے اس لیے شیطان جو انسان کو سب سے زیادہ بہکانے کی کوشش کرتا موت کے وقت اس لیے پیارے نبی خاص دعا کرتے تھے اللہم انی اعوذ بک من یتخبطنی الشیطان عند الموت اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ موت کے وقت کہیں شیطان مجھے بہکا نہ دے یہ دعا ہم سب کو کرنا چاہیے بھائیو حسن خاتمہ ہم سب کو مانگنا چاہیے اور پیارے نبی کی جو دعا ہے اللہم انی اعوذ بک من یتخبطنی الشیطان عند الموت یہ ہم میں سے شخص کو کرنا چاہیے مومن کس حالت میں مرتا ہے جانتے ہیں زندگی کی آخری نماز بھی وہ جماعت کے ساتھ پڑھ کے مرتا ہے اللہ اکبر بوڑھے بزرگ ہمارے اللہ کو پیارے ہوتے ہیں ان کے بارے میں سنتے ہیں تو اتنی خوشی ہوتی ہے فجر کی نماز بھی جماعت کے ساتھ پڑھے اور اس کے بعد اللہ کو پیارے ہوئے اللہ اللہ اچھے صحت مند نوجوان آرام سے مست سو رہے ہیں اور یہ کمزور نحیف لاتوام بزرگ ہمارے جن کی زندگی میں نمازیں نہیں چھوٹتی آخری نماز بھی زندگی کی جماعت کے ساتھ پڑھ کے دنیا سے رخصت ہوتے ہیں کیا سعادت مندی ہو کیا خوش نصیبی ہے تو یہ کتنی بڑی چیز ہوگی جو یوسف علیہ السلام مانگ رہے ہیں کہ توفنی مسلما والحقنی بالصالحین اللہ مجھے اسلام کی حالت میں موت دے دے اور نیک لوگوں سے مجھے ملا دے قرآن مجید چوتھے پارے سورہ آل عمران میں آیت گزری سارے ایمان والوں سے مخاطب ہوگی یہی بات کہتا ہے یا ایوہ الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون اللہ سے ڈرو جیسے ڈرنے کا حق ہے اور یاد رہے ولا تموتن الا وانتم مسلمون تمہیں موت آئے تو اسلام کی حالت میں آئے ایمان پر آئے یہ نصیحت اللہ کی سبھی لوگوں کو اسی لئے دیکھو بعض مسنون اور معصور دعاوں میں آیا ہے کہ یہ دعا کرنا چاہیے اللہم اجعل خیر اعمالنا خواتمہا وخیر اعمالنا اواخرہا اے اللہ ہمارے اعمال میں سب سے بہتر عمل اس کو بنا دے جس پر ہماری زندگی کا خاتمہ ہو جب ہم سب سے اچھا عمل کر رہے ہو زندگی کا عملی اعتبار سے جب سب سے اچھے ہو اس حالت میں تو ہمیں اپنے پاس بلا لے وخیر اعمالنا اواخرہا اور ہماری زندگی اور ہماری عمر کا سب سے اچھا حصہ آخری حصے کو بنا دے تو اس لئے بھائیو ماضی میں جو ہو گیا ہو گیا اب تک کی زندگی میں جو غلطیاں گناہ ہو گئے ہو گئے اب اگر ہم اپنے آپ کو درست کر لیں گے اور حسن خاتمہ کے سلسلے میں فکر مند ہو جائیں گے اور اللہ سے مانگیں گے اللہ ہمیں محروم نہیں کرے گا ضرور اللہ ہم سب کو حسن خاتمہ نصیب کرے گا دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو آپ سبھی سننے والوں کو اپنے فضل و کرم سے حسن خاتمہ نصیب فرمائے اللہ برے خاتمے سے ہم سب کی حفاظت فرمائے ہمارا اخروی انجام اللہ بہتر سے بہتر فرمائے اللہم آمین وصل اللہ وسلم على خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین